ألف ولام تجمبل دي بوتي مرشد من الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. تمام احباب باواز بلند درود شریف پڑھ لیں. الصلات والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله, الصلات والسلام عليك يا حبيب الله, الصلات والسلام عليك يا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. مرشد ما جانشین سلطان الفقر امام الوقت حضرت سخی سلطان محمد علی صاحب سرپرست اعلی اصلاحی جماعت وعالمی تنظیم العارفین دربار عالیہ حضرت سخی سلطان باہو, تمام مشائخ عظام علماء کرام مہمانان گرامی بزرگو دوستو بھائیو میرے تحریکی ساتھیو, السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج کا یہ پروگرام یہ محفل پاک بسلسلہ میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اصلاحی جماعت وعالمی تنظیم العارفین ضلع شیخوپورہ کی جانب سے انعقاد پذیر ہے. آپ حضرات کو اس بات کا علم ہے کہ یہ جماعت اور یہ تنظیم یعنی اصلاحی جماعت وعالمی تنظیم العارفین وہ تحریک ہے, وہ پیغام ہے, وہ دعوت ہے جس کا دائرہ کار صرف مریدین متوسلین و معتقدین حضرت سلطان باہو تک محدود نہیں ہے, صرف اہل سنت والجماعت بریلویوں تک نہیں ہے, صرف کلمہ گو مسلمانوں تک نہیں ہے, بلکہ اس کی دعوت اور اس کا پیغام پوری عالم انسانیت کے لیے ہے کہ جو بھی کوئی بھی کہیں بھی اگر اللہ کی ذات کا طالب ہے, اپنی انسانیت کو بیدار کرنا چاہتا ہے, اپنے اندر کی حقیقت کو پانا چاہتا ہے, تو سلطان العارفین حضرت سخی سلطان باہو رحمت اللہ علیہ نے یہ اعلان فرما دیا ہے کہ ہر کے طالب حق بود من حاضرم, کہ جو بھی اللہ کا طالب ہے. آپ فرماتے ہیں کہ سلطان باہو کا دروازہ اس کے لیے کھلا ہے اور آپ نے حدود و قیود کو مٹا دیا. آپ فرماتے ہیں کہ چے زندہ ہو چے مردہ, چے با نصیب چے بے نصیب, چے مسلم چے کافر, کہ کیا زندہ اور کیا مردہ, کیا با نصیب اور کیا بے نصیب, کیا مسلمان اور کیا کافر, فقط اس کی شرط یہ ہے کہ اس کے اندر انسانیت کا جذبہ اللہ کی طلب کا جذبہ صادق ہونا چاہیے. اور پھر آج کی اس محفل پاک کے حوالے سے کہ چونکہ یہ میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل ہے اور ہمارے آقا و مولا تاجدار مدینہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا میلاد پاک کا مہینہ بھی شروع ہو چکا ہے اور ہمارے سامنے محافل کا انعقاد ہوتا ہے, اس سے پہلے بھی ہوتا تھا اب بھی ہوگا, لیکن ایک جو لمحہ فکریہ ہے وہ یہ ہے کہ ہم ان محافل میں بھی جاتے ہیں, ان میں شرکت بھی کرتے ہیں, ان کے فیوز و برکات سے بھی ہمارے دل منور بھی ہوتے ہیں, معطر بھی ہوتے ہیں, مطہر بھی ہوتے ہیں, مطہر بھی ہوتے ہیں, لیکن جب ہم اپنا ارتقائی سفر دیکھتے ہیں تو وہ آگے جانے کی بجائے یا وہیں ٹھہرا ہوا ہے یا اسے پیچھے جا رہا ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ فقط اور فقط یہ ہے کہ ہم محافل یا تو سننے کے لیے جاتے ہیں یا دیکھنے کے لیے جاتے ہیں یا وہاں جو لنگر کے اہتمام ہوتا ہے اس سے مستفید ہونے کے لیے جاتے ہیں یا صرف ثواب کی غرض سے جاتے ہیں. ان محافل میں ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کا, آپ کی سیرت و صورت کا جو ایک نمونہ اور جو ایک مثال ہمیں دی جاتی ہے, ہم اس کو اپنے عمل میں نافذ نہیں کرتے. اور میں آپ کو اصلاحی جماعت اور عالمی تنظیم العارفین کے حوالے سے اس کا جو پیغام اور اس کا جو مشن آپ کو گزارش کروں گا, میں آپ کو یہ التماس کروں گا, مؤدبانہ استدعا کروں گا کہ خدا را اس کو فقط کلام نہ سمجھیے, اس کو فقط قال نہ سمجھیے, اس کو فقط حال کی گفتگو نہ سمجھیے, بلکہ اسے اپنی انسانی زندگی کا ایک حصہ سمجھ کے اسے اپنے عمل میں اپنائیے. جب تک ہم اسے عمل میں نہیں اپناتے تب تک نہ ہماری انسانیت بیدار ہو سکتی ہے
نہ ہم اپنا وہ ارتقائی سفر اپنی منزل تکمیل کی طرف لے کے جا سکتے ہیں. اللہ نے قرآن پاک میں فرمایا کہ میں نے مومنین پہ احسان فرمایا ہے. کون سا احسان فرمایا؟ کہ اپنا محبوب. کیا احسان فرمایا؟ کہ اپنا محبوب میں نے مومنین کو عطا فرما دیا. کسی نے کیا خوب کہا کہ کون دیتا ہے محبوب اپنا کسے، ایسی نعمت لوٹانا بڑی بات ہے. اللہ نے اپنا محبوب ہمیں عطا فرما دیا. جب وہ محبوب ہمیں عطا فرما دیا تو ہم نے بات یہیں تک محدود نہیں کرنی کہ جناب اب محبوب ہمارے پاس آ گیا ہے لہٰذا بس اسی کی خوشیاں ہی مناتے جاؤ. گزارش یہ ہے کہ ہمیں اگلی بات کو بھی دیکھنا ہے کہ وہ محبوب اللہ نے کس شان کے ساتھ مبعوث فرمایا، اللہ نے اس محبوب کے کیا اوصاف رکھے، اس محبوب کو کیا کمالات عطا فرمائے. ان کا تذکرہ اللہ نے قرآن میں اسی آیت میں فرمایا. اللہ نے فرمایا کہ میرے محبوب کے چار اوصاف ہیں، ویسے تو بے شمار ہیں لیکن اس آیت کے اندر اللہ نے چار اوصاف کا تذکرہ فرمایا. فرمایا یتلو علیہم آیاتہی، یتلو علیہم آیاتہی. ایک تو میرے محبوب کا وصف یہ ہے کہ وہ تمہیں میری آیتیں تمہارے سامنے تلاوت کرتا، وَيُزَكِّيهِمْ اور تمہارا تزکیہ کرتا ہے، وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَاب اور تمہیں کتاب کا علم عطا فرماتا ہے، وَالْحِکْمَةَ اور حکمت عطا فرماتا ہے. اب دیکھنے کی بات یہ ہے کہ یہ چاروں اوصاف جو اللہ نے بیان فرمائے ہیں ان تمام کا اگر ہم ایک واحد اشارہ لینا چاہیں، اگر ایک نچوڑ لینا چاہیں جسے ہم مغز کہتے ہیں، اگر ہم اس کا وہ لینا چاہیں تو وہ ہمیں کیا ملے گا؟ میری گفتگو کا مقصد فقط اس محور کے اوپر آئے گا کہ ان چاروں کے اندر جو ناچیز کا نقطہ نظر ہے وہ یہ ہے کہ ان چاروں اوصاف کی، ان چاروں کمالات کی اگر آپ گہرائی تک پہنچیں گے تو ان چاروں اوصاف و کمالات کا جو مرکز اور محور ہے وہ ایک ہی چیز ہے. اور وہ چیز کیا ہے؟ اس چیز کو دیکھنے کے لیے، اس کی انتہا کو دیکھنے کے لیے آپ سب سے پہلے یہ چیز دیکھیں کہ محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی ذات کس چیز کا پیکر تھی، آپ کی ذات کس چیز کا مجسم تھی. اللہ فرما رہا ہے کہ میں نے تم میں نور کو نازل فرما دیا. کئی مقامات پہ اللہ تعالیٰ نے مختلف الفاظ استعمال فرمائے، انتہائی اختصار کے ساتھ میں عرض کر رہا ہوں. اب آپ دیکھیں کہ اس محبوب کی جو صورت ہے اس کا محور و مرکز کیا ہے، اور اس محبوب کی جو صورت ہے وہ ہمیں کیا درس دے رہی ہے، وہ ہمارے سامنے کون سا صفحہ کھول رہی ہے. آئیں پوچھیں حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے. حضرت ابو ہریرہ مدینے کی گلیوں میں دوڑ رہے ہیں، حضرت ابو ہریرہ مدینے کی گلیوں میں دوڑ رہے ہیں. اور حضرت ابو ہریرہ مدینے کی گلیوں میں کیوں دوڑ رہے ہیں، کیا کہہ رہے ہیں؟ آپ کہہ رہے ہیں، صدا لگا رہے ہیں، منادی کر رہے ہیں کہ رائے تو ربی فی سکا کل مدینہ، کہ میں نے مدینے کی گلیوں میں رب کو چلتے ہوئے دیکھا ہے. یہ حضرت ابو ہریرہ کس کے لیے کہہ رہے ہیں؟ آقا پاک کے لیے. کس کے؟ اب بظاہر حضرت ابو ہریرہ نے کس کو چلتے ہوئے دیکھا ہے؟ آقا پاک کو. کسے چلتے ہوئے دیکھا ہے؟ کسے؟ آقا پاک کو. لیکن نعرہ کس کا لگا رہے ہیں کہ میں نے کسے دیکھا ہے؟ رب کو. اب یہاں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت ابو ہریرہ کو پکڑا اور پکڑ کر آقا کریم کی محفل میں لے گئے، آقا کی محفل میں پہنچ گئے. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ابو ہریرہ مجنوں ہو گیا ہے، ابو ہریرہ مجنوں ہو گیا ہے. آقا پاک نے فرمایا کہ عمر وہ کیسے؟ یا حضور یہ پاگلوں جیسی باتیں کرتا ہے، الٹی سیدھی باتیں کرتا ہے. آقا پاک نے فرمایا کہ اے عمر یہ کیا کہتا ہے؟ عرض کی حضور یہ کہتا ہے کہ میں نے مدینے کی گلیوں میں رب کو چلتے ہوئے دیکھا ہے. میں نے مدینے کی گلیوں میں رب کو چلتے ہوئے. اب کسی محدث نے، کسی مورخ نے یہ نہیں لکھا کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہو کہ اے ابو ہریرہ تو مشرک ہو گیا، کہیں نہیں ملتا. آقا پاک نے فرمایا ہو کہ اے ابو ہریرہ تو دائرہ اسلام سے خارج ہو گیا ہے، کہیں بھی نہیں ملتا کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہو کہ اے ابو ہریرہ یہ تو کلمات شرک ہیں، تو نے کیوں کہے؟ نہیں ملتا. بلکہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اس بات کی وضاحت بیان فرما دی. آقا پاک نے فرمایا کہ اے عمر یہ سچ کہتا ہے. یا حضور وہ کیسے؟ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا انی مرأۃ الرحمن
میں اللہ کا شیشہ ہوں، من رانی فقد رال حق، جس نے مجھے دیکھا بس تحقیق اس نے اللہ کو دیکھا۔ سبحان اللہ۔ اب یہاں میں ایک بات کی وضاحت کر دوں، یہاں میں اب ایک بات کی وضاحت کر دوں کہ اس میں نعوذ باللہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ توحید کا انکار نہیں ہے۔ کچھ لوگ اب یہ کہیں گے کہ اس میں تو توحید کا انکار ہو جاتا ہے، کوئی بھی صحیح اور عقیدہ مسلمان ہو جب اس کے سامنے یہ بات وضاحت کے بغیر آتی ہے تو شاید اس کا ایمان اس طرف چلا جائے۔ لیکن آقا پاک نے فقط ایک جملہ فرما کے، آقا پاک نے اس بات کی حفاظت فرما دی۔ کون سا جملہ؟ آقا پاک نے فرمایا انی مرۃ الرحمن، میں اللہ کا شیشہ ہوں، میں اللہ کا شیشہ ہوں۔ یہ نہیں فرمایا کہ میں اللہ ہوں، فرمایا کہ میں اللہ کا شیشہ ہوں۔ اب شیشہ کیا ہے؟ کبھی شیشے کی طرف غور کیا ہے؟ شیشہ کیا ہے؟ ایک ایسی چیز ہے، سورج ہے، سورج کی طاقت، سورج کے نور کی جو حدت ہے، سورج کی روشنی کی جو طاقت ہے، وہ ہماری ان چشمان ظاہر کی طاقت سے زیادہ ہے، ہماری ظاہر کی آنکھوں سے اس میں حدت زیادہ ہے۔ ہم ٹک ٹکی باندھ کے سورج کو نہیں دیکھ سکتے، لیکن ہمارے دل میں یہ خواہش بیدار ہوتی ہے کہ یار سورج کو دیکھیں۔ دیکھ نہیں سکتے لیکن خواہش ہے کہ دیکھیں۔ کیسے دیکھیں؟ اب سائنس نے ہمارے لیے یہاں ایک رعایت پیدا کر، وہ کہتے ہیں جناب کہ تم ایسا کرو کہ ایک شیشہ پکڑو ہاتھ میں، شیشہ پکڑو، بات کی سمجھ آ رہی ہے بھائی؟ ایک شیشہ پکڑو اور اس شیشے کو تم اتنے بڑے سورج کے سامنے کر دو۔ اب وہ سورج کا پورے کا پورا سورج جو ہے وہ سمٹ کر شیشے میں جلوہ گر ہو جائے۔ جب تم شیشے میں دیکھو گے یا اس شیشے سے عکس جب تمہارے سامنے آئے گا، اس شیشے میں آپ کو کیا نظر آئے گا؟ قابل غور بات یہ ہے کہ کیا شیشہ سورج بن گیا ہے؟ نہیں، شیشہ سورج نہیں بنا، بلکہ شیشہ سورج کا جلوہ نما بن گیا ہے، شیشہ سورج کا مظہر بن گیا ہے، شیشے کے اندر سورج کے انوار آ گئے ہیں۔ مصطفیٰ کریم فرما رہے ہیں کہ میں اللہ نہیں ہوں، میں اللہ کا شیشہ ہوں۔ شیشہ سورج نہیں بن جاتا، بلکہ شیشہ تو وہ چیز ہوتا ہے کہ تم اتنے بڑے نور کو جب ظاہری آنکھ سے نہیں دیکھ سکتے، سامنے شیشہ لا کے رکھ دو، تمہیں وہی نور شیشے میں دکھ جائے گا۔ میرے آقا اللہ کے شیشے ہیں، یہ ظاہر کی آنکھ جب اللہ کے انوار کو ظاہری طور پہ نہیں دیکھ سکتی، پھر ہمیں دیکھنے کے لیے شیشے کی ضرورت ہے، اور آقا کریم کی جو صورت اطہر ہے وہ اللہ کا شیشہ ہے، اس کے اندر اللہ کے انوار و تجلیات آ گئے ہیں، اس کے اندر اللہ کی جلوہ گری ہو گئی ہے۔ جس نے آقا کے چہرے کو دیکھا اس نے خدا کے نور کو دیکھا۔ سبحان اللہ۔ شیشہ سورج نہیں بن گیا، شیشہ سورج کا جلوہ نما بن، گیا ہے۔ اب یہاں ایک اور قابل غور کہ حضرت ابو ہریرہ نے کیا فرمایا کہ رأیتُ ربی، کس صفت کا اظہار کیا؟ صفت ربوبیت کا۔ صفت ربوبیت کا۔ اب آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے جب اللہ کو دیکھا، تو اس وقت صحابہ کرام نے عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے ماں باپ آپ پہ قربان، آپ نے اللہ کو دیکھا تو کیسی صورت تھی اللہ؟ آپ نے اللہ کو دیکھا تو اللہ کی صورت کیسی؟ آقا پاک نے جواب دیا کہ رأیتُ ربی فی احسن صورت، میں نے اپنے رب کو، احسن صورت میں دیکھا۔ اب صحابی رسول نے کس صفت کا اظہار کیا؟ کسے دیکھا؟ رب کو۔ آقا پاک نے کس صفت کا اظہار کیا کہ میں نے کسے دیکھا؟ رب کو۔ اب صحابی رسول بھی یہی کہہ رہا ہے اور خود رسول اللہ کی ذات اطہر بھی یہی فرما رہے ہیں۔ اب آپ آئیں خلاق کائنات، وہ کیا فرما رہا ہے؟ اپنے انوار کا اظہار کس صورت میں کر رہا ہے، کس صفت میں کر رہا ہے؟ یہ رب ہے کیا؟ رب کا اظہار کہاں ہوتا ہے؟ رب کا اظہار کیسے ہوتا ہے؟ اب یہاں پہ آئیں، حضور سلطان العارفین حضرت سلطان باہو رحمت اللہ علیہ ایک واقعہ بیان فرماتے ہیں۔ اللہ نے جب یہ چاہا کہ میں پہچانا جاؤں تو سب سے پہلے اپنے نور کا، اپنی ذات کا،
اپنے ذاتی اسم اللہ ہو کی صورت میں ظہور فرمایا. کس صورت میں ظہور کیا؟ اللہ ہو. اپنے ذاتی اسم، صفاتی اسماء بے شمار ہیں، لیکن ذاتی انوار کا جو اظہار ہے وہ ذاتی اسم کی صورت. اس کے بعد اب ذات نہیں بدلی، شراکت نہیں پیدا ہوئی، فقط اپنے اسم میں اپنی ذات کا ظہور کر دیا. تخلیق نہیں ہوئی، تخلیق نہیں ہوئی، ظہور ہوا ہے. اب آگے آپ لکھتے ہیں کہ اس کے بعد اللہ نے اپنے اس ذاتی نور سے نور محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدا فرمایا، اور پھر نور محمدی صلی اللہ علیہ وسلم سے 18,000 جہانوں کی ارواح کو پیدا فرمایا. ان ارواح کو پیدا فرمانے کے بعد اللہ نے 4,000 سال کا عرصہ ان ارواح کو اپنے ذاتی اسم اللہ ہو کی صورت میں اپنے ذاتی انوار و تجلیات کا مشاہدہ کروایا. پھر ان اروا کو ایک مقام پہ اکٹھا فرمایا اور ان اروا کو یہ حکم ہوا کہ الاستو بے ربکم، الاستو بے ربکم، کہ کیا میں تمہارا رب ہوں؟ قالو، روحوں نے جواب دیا، بلا شہدنا، اے الہی ہم یہ گواہی دیتی ہیں کہ تو ہی ہمارا رب ہے. اب اللہ نے یہاں اپنی کس صفت کا اظہار فرمایا؟ رب کا. کس صفت کا اظہار کیا؟ رب کا. اب آپ ان تینوں باتوں کو دیکھیں، صحابی رسول نے کس صفت کا اظہار کیا، آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے کس صفت کا اظہار فرمایا، اور خود اللہ نے جب اپنے انوار کو ظاہر کیا تو کس صفت کا اظہار کیا؟ رب کا. اب ہم جاتے ہیں اس طرف جہاں سے اس صفت کی ابتدا ہو رہی، کہ الاستو بربکم، کیا میں تمہارا رب ہوں؟ اب روحیں الہی ہم یہ گواہی دیتی ہیں کہ تو ہمارا رب ہے. یہاں حضرت سلطان باہو رحمت اللہ علیہ ایک سوال اٹھاتے ہیں، آپ فرماتے ہیں کہ رب، رب کے معنی تو ہیں پالنے والا، رب کے معنی ہے پالنے والا، اور جب اللہ نے یہ فرمایا تھا الستو بربکم کہ کیا میں تمہارا پالنے والا میں ہی ہوں، تو اس وقت صرف ارواح تھی، کسی چیز کا وجود نہیں تھا. زمین کی روح تھی، وجود نہیں تھا. آسمان کی روح تھی، وجود نہیں تھا. پہاڑوں کی روح تھی، وجود نہیں تھا. نباتات کا، حیوانات کا، جمادات کا روحیں ہیں، وجود نہیں ہے. انسان وجود نہیں ہے، روح موجود ہے. جن جو اول تخلیق ہے اس کی روح ہے، اس کا وجود نہیں ہے. اب وہاں پہ بھی جو اظہار ہو رہا ہے وہ ربوبیت کا ہو رہا ہے. جب کوئی چیز کھانے کی نہیں، کوئی چیز پینے کی نہیں، نہ ٹھوس غذا موجود ہے، نہ مائع غذا موجود ہے، اب ان روحوں کو غذا کیا مل رہی تھی؟ وہ کس میں پل رہی تھی؟ جب کھانے کو کچھ نہیں ہے، نہ کھا رہی ہیں، نہ پی رہی ہیں، گویا غذا سے محروم ہے. جب غذا سے محروم ہے تو پھر پالنے والا کدھر سے آ گیا؟ پالنے والا تو تب پالے گا کہ جب وہ کوئی غذا دے گا. جب غذا ہی نہیں ہے تو پھر وہ پال کس چیز سے رہا ہے؟ جب وہ پالنے کے لیے اس کے پاس شے نہیں تو پھر وہ پالنے والا کیسے بن گئے؟ وہ روحیں کس چیز میں پل رہی تھی؟ حضور سلطان باہو فرماتے ہیں کہ وہ روحیں جو پل رہی تھی اللہ تعالی نے اپنے ذاتی اسم کی صورت میں، جو اپنے انوار کا اظہار کر دیا تھا. روحیں اللہ کے نور کو اس کے ذاتی اسم کی صورت میں دیکھ کے پل رہی تھی، گویا اللہ تعالی روحوں کو پرورش اپنے نور سے دے رہا تھا. روح کی جو خوراک ہے، روح کی جو غذا ہے، وہ انوار الہیہ کا مشاہدہ ہے، اور اسی سے روح پلتی ہے. سبحان اللہ. جب وہ روح پلتی ہے، جب وہ روح اس انوار سے پلنے لگی، اس انوار کے مشاہدے سے پلنے لگی، اب وہ روح جو تھی وہ اس کو پروردگار تسلیم کر رہی تھی، گویا اب ظاہر کے تقاضوں میں، جو ارواح کے سامنے ظاہر تھا، ان تقاضوں میں ارواح کی پروردگاری کس صورت میں ہو رہی تھی؟ کس صورت میں ہو رہی تھی؟ اس میں اللہ کی صورت. کس صورت میں ہو رہی تھی؟ اس میں اللہ کی صورت. اب اس میں اللہ کی صورت میں ان کی پروردگاری ہو رہی ہے، گویا جو پروردگار عالم ہے اس کی صورت کا اظہار کس صورت میں ہے؟ اس میں اللہ کی صورت. اس کی صورت کا اظہار اس میں اللہ کی صورت. اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ فرمایا کہ رائے تو ربی فی احسن صورت، جو مشاہدہ آپ نے فرمایا تھا، اب وہ کس طرف دلالت کر رہا ہے کہ وہ مشاہدہ کس صورت میں ہوا تھا؟ کس صورت میں ہوا تھا؟ اس میں اللہ کی صورت. جب حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ جیسے جید صحابی مدینے کی گلیوں میں دوڑ کر یہ اعلان کر رہا ہے، یہ منادی کر رہا ہے، دنیا والوں کو بتا رہا ہے
کہ آؤ وہ صورت جس کا مشاہدہ ہماری روح نے عالم ارواح میں اسم اللہ کی صورت میں کیا تھا، آج اسی نور کا اظہار خدا کے شیشے یعنی مصطفیٰ کریم کی صورت میں ہو گیا ہے۔ گویا حضرت ابو ہریرہ کے سامنے کون سی صورت جلوہ گر تھی؟ آقا کی صورت تھی، لیکن آقا کی صورت میں جو اللہ کے انوار کا اظہار تھا وہ کس صورت میں تھا؟ اسم اللہ کی صورت۔ اب جو میں نے وہ چار اوصاف عرض کیے، بلکہ قرآن کی آیت نے بیان کی کہ وہ اوصاف، سب سے پہلا وصف آپ دیکھیں، یتلو علیہم آیاتہ، یتلو علیہم آیاتہ، کہ وہ تمہارے سامنے میری آیتیں تلاوت۔ اب آپ اس پہلے وصف کو لیں، اس وصف کا جو نتیجہ ہے، اس وصف کی جو گہرائی ہے وہ کہاں پہ ہے؟ اب آپ آیت کا لغوی معنی کریں، آیت کسے کہتے ہیں؟ نشانی کو۔ اور تلاوت کرنا کسے کہتے ہیں؟ یتلو، بیان کرنا، ظاہر کرنا، اظہار کرنا، بتا دینا، مشاہدہ عطا کر دینا، آشنا کرنا، کیونکہ بتانا کسی چیز سے آشنائی بخشنا ہوتا ہے، آشنائی عطا کرنا، معرفت عطا کرنا، یہ سب یتلو کے اندر آئے، یہ سب یتلو میں آئے گا۔ یتلو آیات ہی، وہ بتا دیتا ہے میری نشانیاں، یتلو آیات ہی، وہ ظاہر کرتا ہے میری نشانیوں کو، وہ بیان کرتا ہے میری نشانیوں کو، وہ اظہار کرتا ہے میری نشانیوں کا، وہ بیان کرتا ہے میری نشانیاں، وہ مشاہدہ کراتا ہے میری نشانیوں کا۔ کیوں کراتا ہے؟ نشانیاں کیوں بیان کرتا ہے؟ اظہار کیوں کرتا ہے نشانیوں کا؟ اسے کیا ضرورت ہے کہ وہ اپنی نشانیوں کا اظہار مصطفیٰ کریم سے کروا رہا ہے؟ اس لیے کہ اس نے ہمیں پیدا کس لیے فرمایا؟ پیدا اسی لیے فرمایا کہ جو فرما دیا حدیث قدسی میں کہ کن تو کنزن مخفین، میں ایک چھپا ہوا خزانہ تھا، فاردتو ان عرفا، پس میں نے چاہا کہ میں پہچانا جاؤں، فخلقت الخلق لعرفا، میں نے اپنی پہچان کے لیے مخلوق کو پیدا فرمایا۔ جب ہم نے اسے پہچاننا ہے، جب ہم نے اس کی پہچان کرنی ہے، اس کی پہچان کے لیے ہمیں کسی نشانی کی ضرورت ہے، ہمیں کسی پتے کی ضرورت ہے، ہمیں کسی ایڈریس کی ضرورت ہے، اس کی نشانی کی ضرورت ہے، اس کے کسی خد و خال کی ضرورت ہے جو ہمیں پتہ ہو اور ہم اس کی ذات کی معرفت و پہچان حاصل کر لیں۔ وہ اللہ نے فرما دیا کہ میرا محبوب تمہارے سامنے میری نشانیاں بیان کرتا ہے۔ اب نشانی کیا ہے خدا کی؟ پہچان، دیکھنا کن آنکھوں نے ہے؟ اندر کی آنکھوں نے۔ کن آنکھوں نے دیکھنا ہے؟ اندر کی آنکھوں نے۔ ظاہر کی آنکھ سے نہ تماشا کرے کوئی، ہو دیکھنا تو دیدہ دل وا کرے کوئی۔ اب جب اندر دیکھے گا تو اندر روح ہے، قلب کی آنکھ روح کی آنکھ ہے، اب روح کی آنکھ کیا دیکھے گی؟ ایک بات بتائیں اہل شیخوپورہ، کہ یہ ہماری ظاہر کی آنکھیں ہیں، یہ کسے دیکھتی ہیں؟ ظاہر کو۔ یہ آنکھیں ظاہر کو دیکھتی ہیں، جو کچھ ظاہر میں ہے وہ سب ان آنکھوں کے سامنے ہوگا، جب ان آنکھوں کے سامنے حجاب نہیں ہوگا۔ اگر آنکھوں پہ پٹی باندھ دیں تو پھر ان آنکھوں کو کچھ نظر آئے گا؟ کچھ نظر آئے گا بھائی؟ نہیں۔ ان آنکھوں کو کب ظاہر نظر آئے گا؟ جب حجابات نہیں ہوں گے، جب پردے نہیں ہوں گے، جب تاریکی نہیں ہوگی، جب اجالے ہوں گے، جب روشنی ہوگی، جب بیداری ہوگی، جب حجاب نہیں ہوگا۔ اب جو قلب کی آنکھ ہے وہ کیا دیکھے گی؟ ظاہر کی آنکھ کیا دیکھتی ہے؟ ظاہر کو۔ اب قلب کی آنکھ کیا دیکھے گی؟ باطن کو۔ اور باطن میں کیا ہے؟ باطن میں کیا ہے؟ سوچیں، غور کریں۔ یہ وہ فکر ہے، اور یہ وہ فکر کی دعوت اور فکر کا پیغام ہے جو اصلاحی جماعت دربار عالیہ حضرت سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ سے آپ کو پیغام دینے آئی ہے، کہ خدا را اس فکر کو اپنائیں کہ جب باطن کی آنکھ کھلتی ہے تو وہ کیا دیکھتی ہے، باطن میں کیا ہے۔ اللہ فرما رہا ہے حدیث قدسی میں، لا یسعنی ارضی ولا سمائی، میں آسمانوں اور زمینوں میں نہیں، ولا کی یسعنی فی قلب عبد المومن، بلکہ میری ذات کی سمائی بندہ مومن کے دل کے اندر ہے، دل میں اللہ کی ذات ہے۔ اب جب دل کی آنکھ کھلے گی تو کسے دیکھے گی؟ دل کی آنکھ کھلے گی تو کسے دیکھے گی؟ اللہ کو۔ اور اللہ دل میں کس صورت میں جلوہ گر ہے؟ اللہ دل میں کس صورت میں جلوہ گر ہے؟ اب آئیں پھر اس واقعے کی طرف، جب وہ بیان ہو چکا، الستو بربکم، کیا میں تمہارا رب ہوں؟ روح نے عرض کی، ہاں میں گواہی دیتی ہوں کہ تو ہمارا رب ہے۔ اب اللہ نے فرمایا، میری ایک امانت ہے، اور یہاں 18,000 جہانوں کی ارواح بیٹھی ہیں،
18,000 جہانوں کی ارواح موجود ہیں یہاں پہ، میری امانت ہے، اس امانت کو کون اٹھائے گا، یہ امانت کون لے گا؟ اس واقعے کو اللہ نے قرآن میں بیان فرمایا، اِنَّا عَرَضْنَا الْأَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالْجِبَالِ، بے شک ہم نے اپنی ایک امانت آسمانوں پر، زمینوں پر، پہاڑوں پر پیش فرمائی، فَابَيْنَا اَنْ يَحْمِلْنَهَا وَأَشْفَقْنَ مِنْهَا، وہ تمام چیزیں امانت کے اس بوجھ کو اٹھانے سے عاجز آ گئیں، لیکن وہ امانت کا بوجھ کس نے قبول کیا؟ قرآن کہہ رہا ہے حملہ الانسان، امانت کے اس بوجھ کو حضرت انسان کی روح نے قبول کیا تھا۔ میاں محمد بخش فرماتے ہیں کہ بھار عشق دا کئی نہ چایا، کر کر عذر بہانے، تے آنکھ بلا بلا سہیڑی انسان نادانے۔ امانت کے اس بوجھ کو حضرت انسان نے قبول کیا تھا۔ جب حضرت انسان نے امانت کا وہ بوجھ اٹھایا، اب اللہ نے فرمایا کہ اے انسان، تو نے میری اس امانت کو قبول کیا ہے، امانت لینے کے بعد اب تو اپنے سر پہ میری خلافت کا تاج، میری نیابت کا سہرا اپنے ماتھے پہ باندھے گا۔ اب میں تجھے دوسرا جسم عطا کروں گا، دوسرا جہان عطا کروں گا، اور وہ جہان ایک کمرہ امتحان ہوگا، وہاں تجھے بھیجوں گا کہ کیا تو میری امانت کو صحیح سلامت میری بارگاہ میں لوٹاتا ہے یا اسے ضائع کر دیتا ہے۔ حضرت سلطان باہو رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اللہ نے وہ پاک نوری امانت کئی نوری پردوں میں لپیٹ کے اے انسان تیرے دل میں رکھ دی۔ اے انسان، وہ امانت کدھر رکھ دی ہے؟ تیرے دل میں رکھ دی ہے۔ اب وہ امانت الہیہ ہمارے دل کے اندر ہے۔ انسان امانت الہیہ کا وہ بوجھ اٹھا کے دنیا میں آیا ہے، کس کے لیے؟ اس امانت کو اپنے سینے سے ظاہر کرنے کے لیے، جو سینے کے اندر، دل کے اندر جو حجابات ہیں، ان حجابات کو اتارنے کے لیے، ان حجابات کو اٹھانے کے لیے، تاکہ اس امانت کو یہاں پہ دیکھے، محفوظ کرے، اور پھر کل قیامت کے دن جب خدا کی بارگاہ میں جائے تو وہ امانت اس کی بارگاہ میں پیش کرے، تاکہ یہ خیانت کرنے والوں میں نہ آ جائے، تاکہ یہ خدا کی بارگاہ میں سرخرو ہو جائے۔ اب مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والسلام اسی نشانی کو ظاہر کرتے ہیں، اسی بات کو ظاہر کرتے ہیں کہ یہ اے انسان، تیرا جو دل ہے، اس دل کو ذرا دیکھ، اس کی جب تو صفائی کرے گا، جب اس کے اندر اترے گا۔ حضرت بلے شاہ فرماتے ہیں کہ ارے انسان، اے میاں، اے بندے، کر صاف تو ویڑا دل دا، وت ویکھ ماہی گھر ملدا۔ کہ اپنے اس دل کے صحن کو صاف تو کر، تیرا وہ یار، وہ اصلی یار تو تیرے قلب میں موجود ہے، وہ تو تیرے اندر بیٹھا ہے، وہ تو تیرے اندر جلوہ گر ہے، وہ تو فرما رہا ہے وہ فی انفسکم افلا تبصرون، میں تو تیرے اندر بیٹھا ہوں، تو ہی ہے جو مجھے باہر ڈھونڈتا پھرتا ہے، کبھی فکر ہی نہیں کرتا اس طرف، کبھی دیکھتا ہی نہیں ہے ادھر، تو اندر ہے، وہ تو اندر ہے، وہ اندر سے ہی ملے گا۔ اب یہ تمام نشانیاں جو ہیں، یہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام بیان فرماتے ہیں، اور ان نشانیوں کا اطلاق اور اختتام کہاں پہ ہوتا ہے کہ ہمیں خدا کی معرفت و پہچان کی صورت میں نصیب ہوگی۔ جب چشم کرم ہوئی، نظر کرم پڑی، تو سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کس صورت میں اس کا دیدار کرتے ہیں؟ محبوب کی صورت میں جلوے کون سے ظاہر ہو رہے ہیں؟ اللہ کے، اس میں اللہ کے۔ اب آپ آگے آئیں، وَيُزَكِّيهِمْ، وہ تزکیہ کرتا ہے، وہ تزکیہ کرتا ہے۔ تزکیہ کس چیز کا کرتا ہے؟ تزکیہ کس کا؟ تزکیہ کہتے ہیں، میں مختصر الفاظ میں کہہ دوں کہ تزکیہ کہتے ہیں صفائی کو، پاک کرنے کو، اس کی میل کچیل اتارنے کو، نجاست غلاظت کو دور کرنے کو، پلیدی کو ختم کرنے کو، یہ تمام کی تمام تعریفیں تزکیہ کی ہیں۔ اب دیکھیں، یہ لوہا ہے آپ کے سامنے، یہ زنگ آلود جب ہو جائے گا تو یہ بدنما لگے گا، اس کی نمائش میں فرق آ جائے گا، کوئی اس لوہے کو اپنے سٹیج پہ قبول نہیں کرے گا، کیوں میاں؟ یہ تو میلا ہے، یہ تو زنگ ہے۔ اب ضرورت کیا ہوگی کہ اس لوہے کا تزکیہ کرنا پڑے گا، اس لوہے کا تزکیہ کرنا پڑے گا۔ جب اس لوہے کے تزکیے کی ضرورت ہے، تو پھر تزکیے کے لیے تو کسی آلے کی ضرورت ہوتی ہے۔ جب ہم اسے صاف کرنا چاہیں گے تو پھر اقبال بہو صاحب، ہمیں کوئی آلہ تلاش کرنا ہے، کوئی آلہ دیکھنا ہے، کوئی آلہ ہمارے پاس ہو، اور اس سے میل کچیل اتارنے کا، اس کا تزکیہ کرنے کا جو آلہ ہے وہ ریگ مال ہے۔ مال لو، ریگ مال آلہ ہے، وہ اس لوہے کا تزکیہ کر۔ اب بات کیا آ گئی
شیشے پہ گرد چڑھ گئی ہے اس کے تزکیے کا اعلیٰ کپڑا ہے یا پانی ہے. اسی طرح کوئی اور ایسی ٹھوس چیز ہے اس پہ اس کے مطابق جب میل چڑھ جاتی ہے تو اتارنے کے لیے کیمیکل ایک آلہ ہوتا ہے. اب جب دل کے اوپر میل چڑھ جائے گی, جب دل کا تزکیہ کریں گے تو اس کے لیے ہمیں کسی آلے کی ضرورت ہے. وہ آلہ کیا ہے؟ حدیث نبوی میں دیکھیں, آقا کریم خود فرما رہے ہیں, لِکُلِّ شَيْءٍ سِقَالَةٌ, ہر چیز کو صاف کرنے کے لیے کوئی نہ کوئی آلہ ہوتا ہے. وَسِقَالَةُ الْقُلُوبِ ذِكْرُ اللَّهِ, لیکن دلوں کو صاف کرنے کے لیے اس میں اللہ کا ذکر ہے. اب صفت ثانی کی جو ہمارے سامنے ایک صورت آ رہی ہے وہ بھی صورت اسم اعظم ہے, صورت اسم اللہ ہے. صفت اول کا جو اختتام تھا صورت مصطفی میں وہ بھی اسم اللہ پہ تھا, اور وَيُزَكِّيهِمْ, صفت ثانی کا جو اطلاق ہے وہ بھی صورت اسم اللہ پہ. اب تیسری صفت لے, تیسری صفت لے, وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابُ, وہ کتاب کا علم عطا فرماتا ہے. کون سی کتاب؟ آقا پاک پہ کون سی کتاب اتری؟ سب نہ بولیں, صرف جن کو معلوم ہے وہی بول دیں کہ آقا پاک پہ کون سی کتاب اتری, کون سی کتاب اتری؟ قرآن پاک. اب آقا کس کتاب کی تعلیم دیں گے؟ کس کتاب کی تعلیم دیں گے؟ کس کتاب کی تعلیم دیں گے؟ قرآن پاک کی. قرآن پاک کی تعلیم اب آقا علیہ الصلوۃ والسلام دیں گے. قرآن کیا ہے جس کی تعلیم دے رہے ہیں؟ وہ ہے کیا؟ کیا وہ عربی زبان میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام پہ اتری ہوئی فقط ایک کتاب ہے کہ جسے پڑھ کے ہم نے ثواب کمانا ہے اور بس اللہ اللہ خیر صلاح؟ قرآن ہے کیا؟ قرآن کے ایک ایک لفظ کو پڑھنے کے بدلے اگر دس دس نیکیاں مل رہی ہیں, قرآن کیا ہے؟ کیوں نیکیاں مل رہی ہیں مفت میں؟ اور پھر جو نیکیوں کی بات کی ہے اس میں یہ کرائیٹیریا مقرر نہیں کیا کہ گنہگار پڑھے گا تو ملیں گی یا وہ پڑھے گا تو ملیں گی. وہ تو خدا کی رحمت ہے جس نے باغیچے پہ بھی برستا ہے, جس نے کوڑے کرکٹ کے ڈھیر پہ بھی برستا ہے. بارش دیکھتے ہیں نا آپ ہوتے ہوئے, یہاں ہوتی ہے شیخوپورہ میں بارش؟ کیوں بھائی, ہوتی ہے. یہاں ایسا کبھی آپ نے دیکھا کہ یہ باغیچہ ہے, یہ باغیچے کے ساتھ کوڑے کرکٹ کا ڈھیر ہے, باغیچے پہ بارش ہو رہی ہے, باغیچے پہ رحمت ہو رہی ہے, کوڑے کرکٹ کے ڈھیر پہ بارش نہیں؟ ایسا ہوا ہے کبھی؟ جب بارش ہوتی ہے, جب رحمت کی بارش ہوتی ہے تو وہ بلا امتیاز باغیچے کو بھی نوازتی ہے, گندگی کو بھی نوازتی ہے. قرآن کریم باران رحمت ہے, یہ اپنوں کو بھی نوازتا ہے, پرایوں کو بھی نوازتا. اب ہے کیا قرآن, اس کی یہ عظمت کیوں ہے؟ پورے کا پورا قرآن سورت فاتحہ میں ہے, پورا قرآن سورت فاتحہ میں بند ہے, اور سورت فاتحہ بسم اللہ الرحمن الرحیم میں بند ہے. پورا قرآن سورت فاتحہ میں, سورت فاتحہ بسم اللہ الرحمن الرحیم میں, اور بسم اللہ الرحمن الرحیم با کے نقطے میں. اب پورا قرآن با کے نقطے میں ہے. میں اپنی اب پہلی پہلی بات کا جواب دے دوں, بھائی اتنے بڑے خدا کا جلوہ جو 14 طبقوں سے بڑا ہے, جو 14 طبقوں میں نہیں سماتا, وہ ایک چھوٹی سی صورت میں سما سکتا ہے؟ چھوٹے سے انسانی چہرے میں سما سکتا ہے؟ 114 صورتوں پہ مشتمل, سینکڑوں صفحات پہ مشتمل اتنا بڑا قرآن اگر با کے نقطے میں جا سکتا ہے, خدا کی جلوہ گری محبوب کی صورت میں کیوں نہیں ہو سکتی؟ پورا قرآن سورت فاتحہ میں, سورت فاتحہ بسم اللہ میں, اور بسم اللہ با کے نقطے میں. اب گویا پورا قرآن با کے نقطے میں ہے. عارفوں کے سلطان, عاشقوں کے معشوقوں کے امام, سلطان الفقر پنجم حضرت سخی سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میاں جب یہ اتنی عظمت اور اتنی فضیلت با کے نقطے کو مل گئی ہے, راز نقطہ چیز, نقطے کا راز کیا ہے کہ پورا قرآن فاتحہ میں, فاتحہ بسم اللہ میں, بسم اللہ با کے نقطے میں, راز نقطہ چیز آپ فرماتے ہیں, راز نقطہ اسم اللہ است کے بسم اللہ کے اندر جو اللہ کا نام آ گیا ہے, اس نقطے, اس نام کی وجہ سے با کے نقطے کو وہ فضیلت. کیوں کہ با کے نقطے کا جو اشارہ ہے وہ اس میں اللہ کی طرف. با کہتے ہیں آغاز کو, با کہتے ہیں آغاز کو, اور آغاز کائنات کا کہاں سے ہے؟ آپ کو شاید یاد ہو یا نہ ہو, جو حضرات یہاں تشریف فرما ہیں, پچھلے سال 9 مارچ کے پروگرام میں اسی مقام پہ میں نے یہ گزارش کی تھی کہ کائنات کی ابتدا کہاں سے ہے. نہ تھا کچھ تو خدا تھا, نہ تھا کچھ تو خدا تھا, کچھ نہ ہوتا تو خدا ہوتا. جب کچھ بھی نہیں تھا
تو کیا تھا؟ کون تھا؟ جب کچھ بھی نہیں تھا تو کون تھا؟ کچھ بھی نہ ہوتا تو کون ہوتا؟ اللہ ہوتا. اب ابتدا کہاں سے ہے؟ شروع کہاں سے ہے؟ اللہ سے. چونکہ با کا اشارہ ابتدا کی طرف ہے، شروعات کی طرف ہے، اور شروع کائنات کی اللہ سے ہو رہی ہے، اس لیے راز نقطہ اسم اللہ ذات است. نقطے کا جو راز ہے وہ اسم اللہ ہے. گویا قرآن کی جو جامع صورت دیکھنا چاہتے ہو وہ صورت اسم اللہ ہے. حضور مولا کائنات شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں جب گھوڑے کی ایک رکاب میں پاؤں رکھتا ہوں، دوسری رکاب میں پاؤں رکھنے سے پہلے میں پورا قرآن دیکھتا ہوں. اب اتنا بڑا قرآن، وہ رکاب ایک رکاب سے دوسری رکاب میں پاؤں جانے میں کتنی دیر لگتی؟ 5 سیکنڈ لگ جائیں گے، اس سے بھی کم لگتے ہیں. لیکن جب وہ جاتے ہیں پاؤں، تو آپ فرماتے ہیں کہ میں پورا قرآن دیکھ لیتا ہوں. اب وہ پورا قرآن ان چند لمحوں میں کیسے دیکھ لیتے ہیں؟ وہ قرآن کی جامع صورت سامنے ہو، اور وہ جامع صورت کیا ہے؟ وہ جامع صورت اسم اللہ ہے. وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ، اب وہ کتاب کون سی کتاب ہے؟ صفت ثالث جو ہے، صفت صوم جو ہے، اب اس کا اشارہ بھی اسم اللہ کی طرف ہے. صفت اول کا اشارہ بھی اسم اللہ کی طرف، صفت دائم کا اشارہ بھی اللہ کی طرف، اور صفت صوم کا اشارہ بھی اسم اللہ کی طرف. اور وَالْحِكْمَة، حکمت عطا کرتا ہے. حکمت کیا ہے؟ حکمت کا ترجمہ، حکمت کا ترجمہ حضور سلطان العارفین نے استقامت فرمایا. ان کو حکمت عطا کرتا ہے، استقامت عطا کر دیتا ہے. کس چیز پہ استقامت عطا کر؟ یہ جو تین مقام، جب وہ اپنے ظاہر سے بھی، اپنے ظاہر کو بھی پاک کر لیتا ہے، پھر اپنے باطن کا تزکیہ کر کے وہ قرآن کی صورت کو پا لیتا ہے، جس کے لیے علامہ فرماتے ہیں حسن کردار سے قرآن مجسم ہو جا، حسن کردار سے قرآن مجسم ہو جا، تجھ کو ابلیس بھی دیکھے تو مسلمان ہو جائے. خدا تجھے کسی طوفان سے آشنا کر دے کہ تیرے بحر کی موجوں میں اضطراب نہیں. تجھے کتاب سے ممکن نہیں فروغ کہ تو کتاب خواہ ہے مگر صاحب کتاب نہیں. صاحب کتاب ہونا کیا ہے؟ اس حقیقت کو پا لینا، اور والحکمہ کے مقام پہ پہنچ جانا، اس استقامت پہ پہنچ جانا. کیونکہ تصوف میں اور فقر میں دو چیزیں ہیں، ایک ہے استقامت اور ایک ہے کرامت. کرامت اور استقامت، یہ دو چیز. جو کرامت ہے اس کے متعلق حضور سلطان العارفین اپنی کتاب عین الفقر میں فرماتے ہیں کہ کرامت مرتبہ حیض و نفاس است، کہ کرامت عورت کے گندے خون کا مرتبہ ہے. و استقامت مرتبہ خاص است، استقامت خدا کے مقبول لوگوں کا درجہ. ٹھیک ہے، کرامت ان کے اختیار میں ہے، اللہ نے ان کو اس پہ اختیار دیا ہوتا ہے کہ وہ اپنی کرامت کا ظہور کر سکے، لیکن جو خاص مرتبہ ہے وہ کرامت نہیں ہے بلکہ استقامت ہے. اب ان چاروں مقامات کو دیکھیں، صفت اول، صفت دوئم، صفت سوئم، صفت چہارم، ان تمام کے تمام کا جو مرکز و محور ہے وہ صورت اسم اللہ ہے. گویا ہمیں آقا علیہ السلام کی بارگاہ سے کیا چیز نصیب ہوتی ہے؟ اسم اللہ نصیب ہوتا ہے. اب دیکھیں کہ کیا وہ شیشہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی صورت میں اظہار فرما رہے ہیں کہ انی مرت الرحمان، میں اللہ کا شیشہ ہوں، من رانی فقد رآ الحق، جس نے مجھے دیکھا پس تحقیق اس نے اللہ کو دیکھا، کیا یہ مقام، کیا یہ مرتبہ صرف آقا علیہ السلام تک تھا؟ اس کے بعد جو مخلوق آئے گی، اس کے بعد جو امت آئے گی، کیا وہ اس سے محروم رہے گی؟ اگر اس امت نے اس سے محروم رہنا تھا تو پھر حضرت موسیٰ کی دعا کا کیا جواز بنتا ہے کہ الہی منصب نبوت لے لے، اپنے محبوب کی امت میں شامل کر دے. امتی بننے کے لیے نبی منصب نبوت چھوڑ رہا ہے، الہی نبوت نہیں، اپنے محبوب کا امتی بنا. وہ کیوں یہ کہہ رہا؟ اس لیے کہ موسیٰ علیہ السلام کا علم نبوت انہیں یہ بات بتا رہا تھا کہ مصطفیٰ کریم کی امت میں ایسے لوگ ہوں گے جن کے بارے میں آقا کا ارشاد ہوگا، قلب المؤمن مرت الرحمان، مومن کا دل اللہ کا شیشہ ہوگا. اب مومن کا دل کیا ہے؟ اللہ کا. مومن کا دل کیا ہے؟ اللہ کا شیشہ ہے. اب شیشے میں کیا نظر آتا ہے؟ میں ایک مثال آپ کو چھوٹی سی دیتا ہوں. یہ آپ کے سامنے برتن ہے شیشے کا، شیشے کا برتن ہے، اس میں پانی ہے، تو آپ کو کیا نظر آ رہا ہے بھائی؟ کیا نظر آ رہا ہے آپ کو؟ میری بات کا جواب دیجئے، آپ کو بات احسن طریقے سے سمجھ آئے گی. اس میں کیا ہے؟ پانی. میں اسے پانی نکال دیتا ہوں، اس میں دودھ ڈال دیتا ہوں، کیا پھر آپ کو پانی نظر آئے گا؟ پھر آپ کو کیا نظر آئے گا؟ میں اسے دودھ نکال دیتا ہوں، اس میں چائے ڈال دیتا ہوں،
پھر آپ کو کیا نظر آئے گا؟ میں اسے چائے نکال دیتا ہوں، میں اس میں سرخ رنگ کا شربت ڈال دیتا ہوں، پھر آپ کو کیا نظر آئے گا؟ کیوں آپ کو اس میں شربت کیوں نظر آئے گا؟ لوہے کے اندر آپ کو لوہے کے اندر سے کیوں نہیں نظر آتا؟ لوہے کے اندر سے کیوں نہیں نظر آتا؟ یہ بات یاد رکھیں، عام انسان یا عام مسلمان کا جو قلب ہے جو روشن نہیں ہوتا، جو زنگ آلود ہوتا ہے، گویا وہ لوہے کا برتن ہے، اور جو مومن کا دل ہے گویا وہ شیشے کا برتن ہے، وہ شفاف ہوتا ہے، جو اس کے اندر ہوتا ہے وہ اسے باہر نظر بھی آتا ہے۔ اب آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا جو قلب اطہر ہے وہ اللہ کا شیشہ ہے، اب شیشے کے اندر کیا تھا؟ شیشے کے اندر کیا تھا؟ اللہ، اب شیشے سے باہر کیا نظر آئے گا؟ مومن کا جو دل ہے وہ کیا ہے؟ اللہ کا شیشہ ہے۔ اذا رؤوا ذکر اللہ، جب مومن کو دیکھو گے تو اللہ یاد آ جائے گا۔ کیوں؟ مومن کس کا شیشہ ہے؟ مومن کس کا شیشہ ہے؟ اللہ کا۔ جو اس کے اندر ہے وہی اس کے باہر ہوگا۔ کیوں؟ جو شیشے کے اندر تھا وہی شیشے سے باہر نظر آ رہا، وہی شیشے سے باہر دکھ رہا ہے۔ اب یہی بات آپ کہیں گے کہ یہ اپنی طرف سے کوئی تشریح نکال لی گئی، قرآن سے دیکھیں۔ غزوہ بدر ہے، اس شاک مصطفیٰ صف بنا کر کھڑے ہیں، دشمن کی فوج سامنے ہے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام جنگ کے دوران ان سے کنکر اٹھاتے ہیں، کنکر اٹھاتے ہیں، اور اب اشاک دیکھ رہے ہیں کہ محبوب کی ایک نئی ادا سامنے آ گئی۔ کنکر اٹھایا، یہ پھینکا دشمن پہ۔ کنکر کس نے پھینکا بھائی؟ کس نے پھینکا؟ آقا پاک نے۔ جبریل امین فوراً وہی لے کے آ گئے۔ اب صحابہ کرام دیکھ رہے ہیں، جبریل امین آ کے عرض کرتے ہیں کہ حضور پروردگار عالم فرما رہا ہے۔ جبریل کیا فرما رہا ہے؟ حضور وما رمیتا، وہ کنکریاں آپ نے تو نہیں پھینکی، وہ کنکریاں آپ نے تو نہیں پھینکی۔ اب صحابہ کرام پریشان، ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ آقا کریم خود کنکر اٹھا رہے ہیں، کنکر پھینک بھی رہے ہیں، اللہ کہہ رہا ہے نہیں محبوب یہ کنکر تو آپ نے نہیں پھینک۔ ابھی اسی کشمکش میں ہیں کہ پھر آیت آ جاتی ہے، اگلا حصہ جبریل پڑھتے ہیں، اس رمیتا جو کہ آپ نے پھینکے تھے، جو کہ آپ نے پھینکے تھے۔ پھر پریشانی بڑھ گئی کہ یار یہ کیسی بات ہے، وہ کنکر آپ نے نہیں پھینکے جو آپ نے پھینکے تھے۔ اب میں کہتا ہوں کہ یار وہ بندہ جسے میں نے پانی نہیں پلایا تھا جبکہ میں نے پلایا تھا، اب کیا کہیں گے کہ یار یہ کیسی بات ہے؟ یا ہاں کر دے یا نہ کر دے، یہ درمیانی کیا بات ہے؟ صحابہ کرام اب دیکھ رہے ہیں کہ محبوب کی اور محب کی کیا ادا چل رہی ہے۔ وما رمیتا، محبوب یہ آپ نے نہیں پھینکے، اس رمیتا جو کہ آپ نے پھینکے، الہی پھر یہ کیا ماجرا ہے، پھر یہ کنکر کس نے پھینکے؟ فرمایا وما رمیتا، اس رمیتا وہ کنکر جو میرے محبوب نے پھینکے ہیں وہ دراصل میرے محبوب نے نہیں، ولیکن اللہ رما، وہ خود میں اللہ کی ذات نے پھینکے ہیں۔ آگے دیکھیں، بیعت رضوان ہے، صحابہ کرام اپنے ہاتھ آقا کے ہاتھ کے نیچے رکھ کے بیٹھے ہیں، اپنے ہاتھوں کو یوں آقا کے ہاتھوں کے نیچے رکھ کے بیٹھے ہیں۔ اب آقا کے ہاتھ ان تمام ہاتھوں کے اوپر ہیں، ان تمام ہاتھوں کے اوپر کن کا ہاتھ ہے؟ کن کا ہاتھ ہے؟ محبوب کا۔ کس کا ہاتھ ہے؟ محبوب کریم کا ہاتھ ہے۔ جو صحابہ کرام ہیں وہ کس کے ہاتھوں پہ بیعت کر رہے ہیں؟ کس کے ہاتھوں پہ بیعت کر رہے ہیں؟ آقا پاک کے ہاتھوں پہ بیعت کرتے ہیں۔ جبریل امین نازل ہو جاتا، آقا پاک کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں، ان الذین یبایعونک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جن لوگوں نے آپ سے بیعت کی ہے، انما یبایعون اللہ، بے شک انہوں نے آپ سے نہیں بلکہ انہوں نے اللہ سے بیعت کی ہے۔ کیوں؟ کیسے بیعت اللہ سے ہو گئی ہے؟ فرمایا کہ ید اللہ فوق ایدیہم، ان بیعت کرنے والوں کے ہاتھوں کے اوپر جو ہاتھ تھا وہ اللہ کا ہاتھ تھا۔ اب بظاہر کس کا ہاتھ تھا؟ آقا پاک کا۔ اللہ کیا فرما رہا ہے کہ نہیں وہ میرا ہاتھ تھا، ید اللہ فوق ایدیہم، ان ہاتھوں کے اوپر اللہ کا ہاتھ تھا۔ تو پتا چلا کہ خدا کی ذات کا جو اظہار ہے وہ کس صورت میں ہے؟ صورت اسم اعظم میں ہے، اور صورت اسم اللہ میں ہے، صورت قرآن میں ہے۔ اور محبوب کیا ہے؟ محبوب قرآن کا مجسم ہے، قرآن کا پیکر ہے، اللہ کا جو رنگ ہے، جو اسم اللہ کا رنگ ہے، محبوب کے اندر بھی وہ رنگ چڑھ گیا ہے، محبوب کے باہر بھی وہ رنگ چڑھ گیا ہے۔ ہاتھ ہوں یا آنکھیں ہوں یا زبان ہو، خدا فرما رہا ہے اس کے ہاتھ میرے ہاتھ، اس کی زبان میری زبان ہے، اس کی آنکھیں میری آنکھیں۔ پھر آپ یہ بات دیکھیں کہ ذات میں اور صفات میں کیا فرق ہے۔ اب فرق کو چھوڑیں، بات کسی اور طرف نکل جائے گی۔
میں صرف حضرت ابو ہریرہ کے اس عقیدے اور اس نظریے کی وضاحت کر رہا ہوں، آخری بات گزارش کر رہا ہوں کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے جو جلوہ دیکھا وہ کیسے دیکھا، بالکل آخری بات، آخری دلیل اس پہ۔ ایک چیز آپ دیکھیں کہ ایک شخص صفت کا ذکر کرتا ہے، ایک شخص صفت کا ذکر کرتا ہے خدا کی، کسی بھی صفت کا، فرض کر لیں وہ خدا کی صفت کریم کا ذکر کرتا ہے کثرت سے، یا کریم یا کریم یا کریم یا کریم یا کریم، اب وہ ذکر کرتا رہتا ہے کرتا رہتا ہے، کیا اس صفت کے کثرت سے ذکر کرنے کی اس بندے کے وجود پہ کوئی تجلی آئے گی، کوئی اثرات آئیں گے یا نہیں آئیں گے؟ اس کو کس کی تجلی نصیب ہوگی؟ کرم کی، کیونکہ وہ کریم کا ذکر کر رہا ہے تو اسے کس کی تجلی نصیب ہوگی؟ کرم کی۔ پھر ایک شخص ہے وہ صفت رحیم کا ذکر کر رہا ہے، اس پہ کس کی تجلی وارد ہوگی؟ صفت کی برکت سے کس کی تجلی وارد ہوگی؟ رحم کی، رحمت کی۔ ایک شخص صفت غفور کا ذکر کر رہا ہے، اس کے اوپر اس صفت کے ذکر کے وجہ سے کس کی تجلی وارد ہوگی؟ مغفرت کی، بخشش کی۔ ایک شخص صفت رزاق کا ذکر کرتا ہے، یا رزاق یا رزاق یا رزاق، کیا اس پہ صفت کے ذکر کی برکت کی وجہ سے رزق کی تجلی وارد ہوگی یا نہیں ہوگی؟ ایک شخص جو صفت کا ذکر کرتا ہے، صفت کا ذکر کرنے سے اس کے اوپر صفات کی تجلی وارد ہو جاتی ہے، اور جو اللہ کے ذاتی نام کو پکڑ لے اور ذات کا ذکر شروع کر دے، اب اس پہ کس کی تجلی وارد ہوگی؟ اس پہ ذات کی تجلی وارد ہوگی۔ اب صحابہ کرام کا وظیفہ کیا تھا؟ قرآن کو جب دیکھتے ہیں تو قرآن کہہ رہا ہے کہ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، خبردار اللہ کے، یعنی اللہ کے ذاتی نام کا ذکر ہے یہاں پہ، اس میں اللہ کے ذکر سے دلوں کو اطمینان نصیب ہوتا ہے۔ حدیث کی طرف دیکھتے ہیں تو وہاں یہی ارشاد ہو رہا ہے کہ لکل شئن سقالت و سقالت القلوب ذکر اللہ، ہر چیز کو صاف کرنے کے لیے کوئی نہ کوئی آلہ ہے، لیکن دل کو صاف کرنے کے لیے اللہ کا ذکر ہے۔ پھر دیکھتے ہیں حدیث کی طرف، الانفاس معدودت کل نفس یخرج بغیر ذکر اللہ فہو میت، انسان کی زندگی کے سانس گنتی کے ہیں، ایک سانس بھی اگر اللہ کے یعنی اسم اللہ کے ذکر سے غافل گیا، فہو میت، جو دم غافل سو دم کافر، سن مرشد فرمایا ہوں۔ تو میرے دوستو، یہ میرے مصطفیٰ کریم کی شان ہے کہ آپ اس ذات کے پیکر ہیں، جب تم اس کا ذکر کثرت سے کرتے ہو اس کا رنگ تمہارے اندر بھی چڑھ جاتا ہے، مقام آ جاتا ہے کہ تجلی تیری ذات کا سو بسو ہے، جدھر دیکھتا ہوں ادھر تو ہی تو ہے۔ کیوں کہ اندر کون ہوتا ہے اور باہر کون ہوتا ہے، آنکھوں میں کون ہوتا ہے، کانوں میں کون ہوتا ہے، زبان پہ کون ہوتا ہے، دل میں کون ہوتا ہے، سینے میں کون ہوتا ہے، روح میں کون ہوتا ہے، اب جدھر دیکھو گے کون نظر آئے گا؟ اور یہ دعوت ہے اصلاحی جماعت کی، یہ پیغام ہے اصلاحی جماعت کا کہ خدا را اس مقام کو اپنے وجود میں زندہ کرو، جب تک یہ مقام یہ مرتبہ تمہارے وجود میں پیدا نہیں ہوتا، زندہ نہیں ہوتا، تب تک انسانیت کی قدر تمہارے وجود میں پیدا نہیں ہو سکتی۔ اگر انسانیت کی قدر تمہارے وجود میں پیدا نہیں ہوتی، تب تک یہ فتنہ فساد اس دنیا سے ختم نہیں ہو سکتا۔ اب آپ دیکھیں کہ ان ملونوں نے اور مردودوں نے، ابلیس وقت نے، جو ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس میں گستاخی کی ہے اور گستاخانہ خاکے شائع کیے ہیں، ہم ان کی اپنی ایمانی طاقت سے مذمت کرتے ہیں۔ کیوں کہ وہ ٹھیک ہے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے جو مقامات ہیں ان کا احاطہ زبان ناقص یا عقل ناقص نہیں کر سکتے، لیکن خدا را یہ تو دیکھیے کہ تم اگر اسے نہیں مانتے، کلمہ نہیں پڑھتے، لیکن یہ تو دیکھو تمہیں انسان بننا کس نے سکھایا، تمہیں مقام انسان سے آشنا کس نے کیا، محسن انسانیت کس کی ذات ہے، اندر کی یہ خبرداری کس نے عطا کی؟ میرے آقا نے عطا کی۔ اور میرے بھائیو، یاد رکھو، یہ فتنے، یہ فساد، یہ خون خرابے، یہ حسد، تکبر، کینہ، منافقت، جھوٹ، یہ دنیا سے ختم نہیں ہو سکتا جب تک اندر بیدار نہیں ہو، جب تک اندر بیدار نہیں ہو۔ کیوں؟ اندر جب بیدار ہو جاتا ہے تو اندر کون ہے؟ میں آخری باتیں کر رہا ہوں یار، تھوڑا سا بول کے جواب دے دیں، مجھے پتا چلے گا کہ آپ کھانے یا سننے یا دیکھنے نہیں، آپ اپنانے آئے ہیں۔ اندر کون ہے؟ اندر کون ہے؟ اللہ۔ اللہ۔ جب کسی کو یہ پتہ چل جاتا ہے کہ بحیثیت انسان میرے وجود میں خدا کی ذات جلوہ گر ہے، اب اس کے سامنے جب کوئی بھی انسان آئے گا، اس کا فوری طور پہ نظریہ کیا بنے گا کہ یار یہ میرا ہم جنس ہے، عورت ہو یا مرد، یہ انسان ہے، لہٰذا اس کے اندر کس کی ذات جلوہ گر ہے؟ کس کی ذات جلوہ گر ہے؟ اللہ کی۔ جب اس کا یہ عقیدہ ہوگا کہ یار اس کے اندر اللہ کی ذات جلوہ گر، تو پھر جس کے اندر اس کا مالک بیٹھا ہوگا، جس کے اندر اس کا خالق بیٹھا ہوگا، کیا وہ اس سے منافقت
محبت کرے گا؟ کیا وہ اسے حسد کرے گا؟ کیا وہ اسے منافقت کرے گا؟ کیا اس پہ کوئی الزام تراشی ہوگی؟ کیا اس کے قتل کے منصوبے بنیں گے؟ یہ سب فساد کیوں ہوتا ہے؟ فقط اس لیے کہ ہمیں اندر کی خبر نہیں۔ اندروں جھگی پئی لٹیوے تن من خبر نموری، اندر کو سنوارے۔ اور جب یہ حقیقت، یہ خبر جب ہمیں پتہ چل جائے گی تو پھر کیا ہوگا؟ آپ اس کی ایک مثال لیں۔ میں یہ دعا کرتا ہوں کہ ہم جتنے بھی حاضرین محفل ہیں، اللہ تعالی ہمیں اندر کی وہ خبر عطا فرما دے، اللہ تعالی ہمیں اندر کی وہ روشنی عطا فرما دے۔ ہم تمام حاضرین محفل کو جب اندر کی وہ خبرداری نصیب ہو جائے گی، اب آپ مجھے بتائیں، ہم جہاں بھی ہوں گے، جدھر بھی ہوں گے، جیسے بھی ہوں گے، کیا حضرت انسان کے ساتھ، کیا خدا کے خلیفے کے ساتھ، کیا خدا کے نائب کے ساتھ، کیا مسجود ملائک کے ساتھ، کیا ہم اس سے جس کے اندر خدا کی ذات جل وغیرہ ہے منافقت کریں گے؟ خاموش ہو گئے ہیں آپ میری بات پہ؟ مجھے مشکوک مت کیجئے، جواب دیجئے، کیا منافقت کریں گے؟ کیا ہم تکبر کریں گے؟ کیا ہم حسد کریں گے؟ کیا کسی کے قتل کا منصوبہ بنے گا؟ کیا فتنہ فساد ہوگا؟ نہیں۔ اب آپ اس کا دائرہ تھوڑا وسیع کریں، آپ پورے ضلع شیخوپورہ کی مثال لے لیں۔ اگر پورا شیخوپورہ اس مشن کو، اندر کی اس خبرداری کو جب تسلیم کر لے گا، جب پا لے گا، جب اس کا دل زندہ، اس کا سینہ روشن، اس کی روح بیدار ہو جائے گی، اب کیا پورے شیخوپورے میں منافقت ہوگی؟ تکبر ہوگا، حسد ہوگا، قتل و غارت ہوگی، فتنہ فساد ہوگا، امن ہوگا یا نہیں ہوگا؟ اب آپ اس کا دائرہ پورے پاکستان پہ لے، جب پورے پاکستان کے اندر یہ سوچ بیدار ہو جائے گی، یہ ولولہ بیدار ہو جائے گی، اب مجھے بتائیں کہ کیا پورے پاکستان کے اندر کوئی منافقت ہوگی؟ کوئی فتنہ فساد، کوئی چوری ڈکیتی، کوئی جھوٹ سچ کے پرچے، کوئی ایسی بے حیائی برائی، کوئی فحاشی، کوئی اریانی، کوئی قتل و غارت، کہیں انسانیت کی تذلیل؟ اس لیے کہ انسان اپنے اندر سے بیدار ہو گیا ہے، انسان کو اپنے اندر کا پتہ چل گیا ہے۔ اور یاد رکھیں، جب تک اندر سے باخبر ہیں تب تک نہ فتنہ ہے نہ فساد ہے، جب اندر سے بے خبر ہو گئے تب فتنہ بھی ہوگا، فساد بھی ہوگا۔ اور اصلاحی جماعت اور عالمی تنظیم العارفین آپ کو یہی دعوت دیتی ہے کہ خدا را آئیں اور اس قلبی ذکر اللہ سے اپنے اندر کو روشن کریں، اپنے اندر کو بیدار کریں۔ پھر جب اندر سے وہ کدورتیں، اندر سے وہ منافقتیں، اندر سے وہ بے حیائیاں جب ختم ہو جائیں گی تو تمہارے باہر بھی کچھ نہیں رہے گا، تمہارے باہر بھی پھر وہ تمام چیزیں ختم ہو جائیں گی۔ اور میں یہ پیغام خاص کر یہاں بیٹھے ہوئے اپنے نوجوان بھائیوں کو دینا چاہتا ہوں، اپنے نوجوان بھائیوں کو میں یہ گزارش کرتا ہوں کہ خدا را اپنے اندر یہ بیداری پیدا کریں۔ اس قوم کو شمشیر کی حاجت نہیں رہتی، ہو جس کے جوانوں کی خودی مانند فولاد، در جوانی توبہ کردن شیوہ پیغمبری۔ جوانی میں توبہ کرنا، جوانی میں اللہ کے اس دین کو اپنانا، جوانی میں خدا کے اس پیغام کو اپنانا، جوانی میں اس عمل کی طرف مائل ہونا، یہ انبیاء کی سنت ہے۔ در ضعیفی گرگ ظالم می شود پرہیزگار۔ ضعیفی کی جب تم بات کرتے ہو تو بوڑھا ہو کر تو بھیڑیا بھی ظلم چھوڑ دیتا ہے، تم نے بوڑھے ہو کر سدھار اختیار کر لیا تو کیا ہو جائے گا؟ در جوانی توبہ کردن شیوائے پیغمبری۔ آج اللہ نے تمہارے کندھوں میں وہ طاقت رکھی ہے اس انقلاب کے پیغام کی، جو انقلاب زور بازو سے نہیں بلکہ اندر کی طاقت سے آتا ہے، جس کے لیے مولا کائنات شیر خدا فرماتے ہیں کہ ما کلا تو خیبرا بقوت جسمانیت ولا بقوت غذائیت۔ میں نے خیبر کا قلعہ نہ اپنی قوت جسمانیہ سے فتح کیا ہے، نہ اپنی قوت غذائیہ سے فتح کیا ہے، ولیکن یتبعی بقوت ملکوتیت، بلکہ میں نے وہ خیبر کا قلعہ اپنی قوت ملکوتیہ سے فتح کیا ہے۔ سبحان اللہ، وہ اندر کی طاقت۔ خدا را نوجوانوں، اصلاحی جماعت اور عالمی تنظیم العارفین آپ کو یہ دعوت دیتی ہے کہ آئیں، تفرقوں کو، تقسیم کو، منافرت کو، منافقت کو، بغض کو، تکبر کو چھوڑو اور اللہ کے اس دین کی اقامت کے لیے، مصطفیٰ کریم کے اس پرچم کی حفاظت کے لیے، ارے الہِ کلمت الحق کی خاطر، اللہ کے دین کی حفاظت کے لیے، انسانیت کے اندر انسانیت کی قدر کو اجاگر کرنے کے لیے خدا را آئیں۔ اصلاحی جماعت
اور عالمی تنظیم العارفین آپ کو یہ دعوت دیتی ہے، میرے شیخ کامل نے اپنے دروازے پہ لکھ دیا ہے، ہر کے طالب حق بود من حاضرم، دنیا میں کہیں بھی کوئی بھی اللہ کی ذات کا طالب ہے، آپ فرماتے ہیں من حاضرم، سلطان باہو کا دروازہ اس کے لیے کھلا ہے، زے ابتدا تا انتہا یک دم برم، اللہ کی سچی طلب لے کے آنا تیرا کام ہے، اور ابتدا سے لے کے انتہا تک تجھے خدا کی ذات سے وصل عطا کر دینا، یہ سلطان باہو کی ذمہ داری ہے۔ میں انہی دعائی کلمات سے اجازت چاہوں گا، الہی آرزو ہے اگر منظور ہو جائے تیری پہچان سے ہر مومن کا دل پر نور۔